Cross Stitch presents Cotton Satin Unstitched collection, now available in अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ हमान एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम, बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत मोहब्बत। आज 26 तारीख़ है और 26 तारीख़ के हवाले से आपको ताज़ा तरीन अपडेट देते हैं कि मरीम नवाज़ साहबा ने आज क्या कहा है, वो किधर जा रही हैं और उनका क्या प्रोग्राम है। उससे पहले मैं आपको कानूनी टीवी चैनल की तरफ से आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप धड़ाधड़ इसको सब्सक्राइब कर रहे हैं और ये लाखों की तादाद में जो है ना वो इसके मेंबर हो गए। और पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से भी आपको बहुत बहुत शुक्रिया, जिसके आप स्मार्ट कार्ड बनवा रहे हैं, पीजेपी कार्ड और उसके लिए एक तस्वीर भेजनी होती है और एक शनाख्ती कार्ड की कापी भेजनी होती है। और कहाँ भेजनी होती है, 030004725752, ये व्हाट्सएप का नंबर है। इसके ऊपर आप भेजें तो इंशाअल्लाह ताला आपको जो है ना वो स्मार्ट कार्ड भी मिल जाएगा। और आज की ताज़ा तरीन खबरें ये हैं कि अभी मरीम नवाज़ साहबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उसने काफ़ी चीज़ों की वजाहत की है। उनका आज कारवान जो है सॉरी वो सखर जा रहा है। आज उन्होंने सखर में स्टे करना है और उसके बाद जो है वहाँ पे वर्कर का कन्वेंशन है, वहाँ उन्होंने ख़िताब करना है और इंशाअल्लाह ताला वहाँ उन्होंने इमरान ख़ान की मंजी ठोकनी है और ख़ूब आज भी मज़ा होगा, आपके बड़ी अच्छी अच्छी बातें मिलेंगी। और उन्होंने जो अहम बातें की हैं ना, वो मोहम्मद अली दुरानी जो पिछले दिनों चमचा कड़छा बन के गया है मिलने के लिए शहबाज शरीफ साहब को, एक सहाफ़ी ने भी कहा है जी कि उसने मिलना था तो बाहर मिलते, मरीम नवाज़ साहबा को मिलते। पहले उन्होंने बहाना किया है कि वो जी वालदा की वफ़ात पे, वालदा की वफ़ात का दुरानी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़िक्र तक नहीं है, ज़िक्र तक नहीं है। वो कहते हैं ना जी कि वो जिस बात का फसाना था उसका ज़िक्र नहीं था और सारी बात इधर उधर की थी। ठीक है, बात ये थी कि वो जी पीर पिगाड़ा का पैगाम ले गए। कोई पीर पिगाड़ा का पैगाम नहीं लेके गए, मैं आपको पहले दिन से कह रहा हूँ, पीर पिगाड़ा का कोई पैगाम नहीं लेके गए। मोहम्मद अली दुरानी साहब हमारे जानने वाले हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से गए हैं और मानी मेंटल की तरफ से गए हैं और माफ़ी मांगने गए हैं और वो कह रहे हैं कि हमारे साथ मुज़ाकरात करो, हुकूमत को चलने दो और सारा कुछ करो। ये चीज़ें हुई हैं, अपनी शराइत बताओ। तो उन्होंने कहा है कि जनाब मैं तो जेल में हूँ, मरीम नवाज़ साहबा से बात करो। तो आज मरीम नवाज़ साहबा ने ये कहा है कि कोई नो डायलॉग, कोई डायलॉग नहीं होगा। इस कठपुतली हुकूमत से हम डायलॉग करें, इस मांगे तांगे की हुकूमत वाले से करें, इस सिलेक्टेड से बात करें, इसको तो साइड पे करो। वो तो पहले दिन से कह रही हैं। और उन्होंने कहा जी कि वही बयानिया चलेगा जो नवाज शरीफ का है। ये जितनी मर्जी इधर उधर धांधलियाँ कर लें, बयानिया वही है जो नवाज शरीफ का है। शहबाज शरीफ उसी बयानिए के पाबंद हैं और वो भाई के साथ अगर लायल ना होते आज वजीर आज़म होते। ये कहा है मरीम ने। अगर आज जेल में क्यों है, नवाज शरीफ की वजह से हैं। आज सारी पार्टी के अरकान परेशान क्यों हैं, उनके ऊपर FIR बन रही हैं, क्यों बन रही हैं, नवाज शरीफ की वजह से, क्योंकि वो नवाज शरीफ के बयानी के ऊपर खड़े हैं। फिर उन्होंने कहा है कि इन मुज़ाकरात की और मुलाकात की अहमियत क्या है। फिर एक और उन्होंने सवाल किया, उन्होंने कहा देखिए जो बंदा जेल में होता है ना उसको पता ही नहीं होता, उसको ये सिर्फ बताया जाता है कि थोड़ी जी मुलाकात आई है। इवन कई दफ़ा तो उसको ये भी नहीं पता होता कि मुझे कौन मिलने आ रहा है, कौन कौन आ रहा है। तो वो जेल में तो मरीम नवाज साहबा कहती है मैंने तो जेल काटी है, मुझे तो पता है कि वो सिर्फ आके इतला करते हैं जी कि तोनू कोई मिलन आया है। फिर वहाँ बात होती है, कोई बंदा इनकार तो नहीं ना कर सकता। उन्होंने कहा ये दुरानी साहब को फिर ऐसे इजीली, हम जो ब्लड रिलेशन वाले हैं हमें दरखास्तें देनी पड़ती हैं, बड़ी मुश्किल से जेल सुप्रिटेंडेंट टाइम देता है, हफ्ते में एक दफ़ा मिलते हैं, सारा कुछ होता है। और उसने जनाब वो बिलावल भुट्टो 2 दिन इधर बैठे रहे,
آپ کو یاد ہوگا 2 دن بیٹھے رہے، پھر اتنا میڈیا پہ آیا، پھر اس کو ملاقات کی اجازت دی گئی۔ تو یہ محمد علی درانی ایسے گیا ہے ایسے اور کہا السلام علیکم میں آگے ہوں جی، سارے رستے اس کے صاف تھے اور میڈیا وہاں سے پہلے پہ کھڑا تھا جی، میڈیا وہاں پہ سارا میڈیا، اتنا میڈیا کھڑا تھا کہ اتنا میڈیا شاید مینار پاکستان بھی نہ آیا ہو۔ تو یہ ساری چیزیں پری پلانڈ تھیں جناب، اور یہ اب دال گلنے والی نہیں ہے، کیونکہ اس دال میں کچھ کالا نہیں ہے، ساری دال ہی کالی ہے، اس طرح کی ساری دال ہی کالی ہے۔ تو جناب علی یہ مریم نواز صاحبہ نے بڑی زبردست وہاں پہ بات کی ہے، انہوں نے کہا جی بالکل ان سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، اور محمد علی درانی کی ملاقات کو انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے، وہ کوئی پازیٹیو ایشو وغیرہ وہ لے کے نہیں آئے، اور جب عمران خان جائے گا تو ہم کسی چیز پہ مذاکرات کریں گے کہ اب الیکشن کب کرائے جائیں، کیسے کروائے جائیں، اور اس کی جو ہے نا وہ طریقہ کیا ہے، اس میں کوئی اصلاح ہونی ہے نہیں ہونی، یہ ہم طے کریں گے۔ پہلے مانیمنٹل جائے، پہلے عمران خان جائے جو ابھی تک سیکھ رہا ہے، 2.5 سال ہو گئے ہیں، اس نے کھلواڑ بنایا ہوا ہے۔ مریم نواز نے کہا ہے کہ تم کتوں سے تو کھیلو، تمہیں اجازت ہے، لیکن تمہیں پاکستان سے کھیلنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس نے یہی سمجھ لیا کہ میں شیروں سے کھیل رہا ہوں اور جب مرضی میں واپس آ جاؤں گا، جب مرضی کچھ کھلا دوں گا۔ یہ مریم نواز صاحبہ نے بڑی زبردست جو ہے نا وہ پریس کانفرنس کی ہے، اور سکھر جانے کے لیے وہ نکل گئی ہیں، اور آپ لوگوں سے یہ دعا ہے کہ آپ دعا کریں کہ پہلے بھی مریم نواز صاحبہ کی جان بال بچی ہے، جب کراچی گئی تھیں تو پلان یہی تھا کہ ان کو اڑا دیا جائے، پھر جناب وہ کسی طریقے سے بچ گئیں، پھر ہوٹل میں گئیں، پھر انہوں نے وہ مزار قائد پہ نعروں کا ڈرامہ کیا۔ بھئی نعرے کیا قائد کے خلاف لگے تھے وہاں پہ؟ کیا نعرے تھے؟ پاکستان بچانا ہے، اور کیا نعرے تھے؟ پاکستان زندہ باد۔ یہ ڈرامے ہیں سارے، وہ گالیاں نکال کے آیا ہے کیپٹن صفدر، یہ ڈرامے ہیں سر۔ آٹا گوندی ہلدی کیوں ہے؟ آٹا گوندی ہلدی کیوں ہے؟ یہ چیزیں ہیں۔ تو آج وہ سکر چلی گئی ہیں، ان کے لیے خصوصی طور پہ آپ دعا کریں کہ وہ خیر خیریت سے آئیں۔ کل بھی انہوں نے ادھر رہنا ہے، لاڑکانہ میں جانا ہے، بڑی گڑی خدا بخش میں انہوں نے خطاب کیا ہے، کرنا ہے، اور انہوں نے کہا جی مجھے اعزاز والی بات ہے کہ میں شہید بے نظیر بھٹو کے مزار پہ جا رہی ہوں، اور وہاں مجھے تقریر کا بلاول نے دعوت دی ہے۔ تو اس حوالے سے انہوں نے بڑا وہ اپنے لیے اعزاز کی ایک بات کی ہے انہوں نے۔ تو آپ ان کے لیے دعا کریں، کیونکہ یہ جو حکومت ہے نا یہ بکھلا گئی ہے۔ یہ عمران خان کے منہ سے بکھلاہٹ میں نکلے ہیں لفظ کہ میں تو ابھی سیکھ رہا ہوں اور ہمیں آنا نہیں چاہیے تھا، یہ کہا ہے نا اس نے۔ تو یہ دوستو یہ 5 سال کے بعد بھی یہی کہنے والا تھا کہ یار میں نے تو پتہ نہیں لگا، سوری، اگلی دفعہ تاڑا کام کریں گے۔ بس پاکستان کو بہت تباہ کر دیا انہوں نے، خدا کی قسم۔ جتنے بھی ہم ویڈیو بنائے نا اس کے اوپر وہ تھوڑی ہیں، کیونکہ یہ انہوں نے اتنے گندے کام کیے ہیں۔ سب نے چوں چوں کا مربع جو ہے نا، بھانمتی نے کنبا جوڑا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، یہ سارے اپنی اپنی پکنکیں منا رہے ہیں، اپنی اپنی کھینچتانی میں لگے ہوئے ہیں، اور میوزیکل چیئر ہو رہی ہے۔ آج کرسی پہ شیخ رشید اس ریلوے پہ بیٹھا ہے، آج جناب اس کو وزیر داخلہ بنا دیا ہے۔ اعجاز شاہ کو وزیر داخلہ تھا، اس کو منشیات کا بنا دیا ہے۔ ادھر وہ ایسے پلٹ کے دیکھ رہا ہے اور کچھ نہیں کر رہا۔ ساڑیاں آڑیاں جانیاں دیکھو، وہ بندر کو کسی نے کہا کہ تیرا بچہ جو ہے نا وہ شیر لے گیا ہے، تو بندر ایک ٹہنی سے دوسری ٹہنی، اس ٹہنی سے پھر اس ٹہنی سے، تو اس نے کہا جا بچے نو بچا، تو یہ کی کر رہے ہیں؟ کہتا نہیں تو ساڑیاں آڑیاں جانیاں تسی دیکھو کہ میں کتنی سپیڈ نہ ادھر جا رہا ہوں، تو میں ادھر بھی جاواں گا، لیکن فی الحال تسی میری آڑیاں جانیاں دیکھو۔ تو نیازی کا بھی وہی حال ہے، آنیاں جانیاں ہیں اس کی، اور اس نے کچھ کام نہیں کیے، کوئی پروجیکٹ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ پریشر میں آ کے بھی اس نے کچھ نہیں کیا، یہ پی ڈی ایم کے پریشر میں آ کے بھی اس نے کچھ نہیں کیا۔ یہ حد تو یہ ہے، کیونکہ اس کا دماغ ہی نہیں کام کر رہا بھائی، اس کا دماغ نہیں کام کر رہا۔ ایک بیمار آدمی سے آپ کہیں جی کہ یہ درخت کاٹ کے لاؤ اور یہ بلڈنگ بناؤ اور اوپر اینٹیں لے جاؤ، وہ نہیں کر سکتا، وہ ذہنی طور پہ بیمار ہے۔ اس کا ڈوپ ٹیسٹ کراؤ ڈوپ ٹیسٹ، اگر بیمار نہ نکلے تو پھر کہنا۔ اور یہ جو اس کو سارے ڈیفینڈ کر رہے ہیں جی،
یہ ہے جی وہ ہے وہ بھی اب پریشان ہو گئے کہ یہ کیڑی کیڑی گل میں اسی ڈیفینڈ کریے. وہ جب کونے میں بیٹھتے ہیں تو وہی کہتے ہیں جو شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ وہ پاگل مندہ ہی نہیں، وہ پاگل مندہ ہی نہیں، ایسی کی کریے. ٹھیک ہے، تو ایسی صورتحال ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے بات ہوگی. فی الحال آپ مریم نواز صاحبہ کے لیے دعا کریں. اور انہوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے، محمد علی درانی کی میٹنگ کو ریجیکٹ کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا جی اب کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، آپ انشاءاللہ آر یا پار. ٹھیک ہے جی، خدا حافظ.